Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil hakim wa ankihul ayama الصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. اسٹیج پہ جلوہ افروز علماء کرام، حاضرین اعزام، خواتین ملت، عزیز بچوں، عنوان جو مجھے دیا گیا ہے شادی بیاہ اور اس کی جو رسم و رواج ہیں. دیکھیے، اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے. اس کے اندر زندگی گزارنے کے تمام مسائل پر بھرپور روشنی ڈالی گئی ہے. یہ دین، یہ مذہب وہ مذہب ہے جو انسانی زندگی کی تمام ضروریات اور تمام لوازمات پر بھرپور روشنی ڈالتا ہے. یہ مذہب اور اس کی طرف رہنمائی کرتا ہے انسانوں کے دینی، دنیاوی، سیاسی، سماجی، معاشی اور معاشرتی مسائل کا حل شریعت کے اندر موجود ہے. ایک انسان اپنی زندگی خوشگوار کیسے بنا سکتا ہے؟ مذہب اسلام سے بہتر کوئی مذہب نہیں ہے جو یہ حل پیش کر سکے. ایک انسان اپنے اللہ کو راضی کیسے کر سکتا ہے؟ ایک انسان دین دنیا کی سخروئی کیسے حاصل کر سکتا ہے؟ ایک انسان دنیا و آخرت کی کامیابیاں اور کامرانیاں کیسے بٹور سکتا ہے؟ یہی شریعت ہے جو ہماری اور آپ کی اس کی طرف بھرپور رہنمائی کرتی ہے. ہماری شریعت میں اگر کوئی چیز مشروع ہے تو یقیناً اس کے اندر دین دنیا کی بھلائی موجود ہے. اگر ہماری شریعت کسی چیز کی ترغیب دلاتی ہے تو یقیناً اس کے اندر خیر اور بھلائی کے بے شمار پہلو ہوتے ہیں. اور ہماری شریعت اگر کسی چیز سے روکتی ہے، پرتبند لگاتی ہے، تو یقیناً اس کے اندر شر ہوتا ہے، فساد ہوتا ہے، اس کے اندر برائیوں کا بے شمار پہلو ہوتا ہے. نکاح، شادی ہماری شریعت میں مشروع ہے، اور مشروع ہی نہیں بلکہ اس کی بڑی خاصی اہمیت ہے. اور ہماری شریعت اس کی طرف ترغیب دلاتی ہے. قرآن میں اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنكُم، تم میں جو غیر شادی شدہ ہیں ان کی شادیاں کراؤ. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، تمہارے غلاموں اور لوڈیوں میں جو نیک ہیں ان کا بھی نکاح کراؤ. یکونوا فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ، اگر یہ غریب ہوں گے تو اللہ انہیں اپنے فضل سے مالدار کر دے گا. واللہ واسع علیم. آج ہمارے یہاں ہمارے نوجوانوں کو اگر دیکھا جائے، بہت سارے نوجوان شادیوں سے عراض کرتے نظر آتے ہیں اور بلا ضرورت شادیوں میں تاخیر کرتے ہیں. یہ معاشرے میں فساد کی بنیاد ہے، فساد کی جڑ ہے. کوئی کیریئر کا بہانہ بنا رہا ہے، کوئی تعلیم کا بہانہ بنا رہا ہے، کوئی
कोई प्रॉपर्टी का बहाना बना रहा है, कोई ये कहता है अभी मैं तो अपने कदमों पे खड़ा ही नहीं हुआ, जबकि शादी में इस तरह की ताखीर से बहुत बड़ा फसाद बर्पा होता है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौजवानों को तरगीब दे रहे हैं, या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुम अल बाअत फलयतज़वज, ओ नौजवानों की जमात, तुम में से जो शादी की ताकत रखती है उसे चाहिए कि वो शादी कर ले। जो बीवी के नानो नफ्ते बर्दाश्त करने की ताकत रखती है, ओ नौजवानों की जमात, उसे चाहिए कि वो शादी में ताखीर न करे। فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ, इसलिए कि इससे निगाह नीची होती है, शर्मगाहों की हिफाजत होती है। وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ, जो निकाह की ताकत नहीं रखता उसे चाहिए कि वो रोजा रखे, इसलिए कि रोजा उसके लिए ढाल है। हमारे नबी तरगीब दिला रहे हैं नौजवानों को, क्यों? ताकि माशरा फसाद और बिगाड़ से बच जाए। यही शादी है जो नस्ल इंसानी की बका का जामिन है, यही शादी है जो इत्मीनान कल्ब का जरिया है, उल्फत और मोहब्बत और मुवद्दत का खजीना है। ये शादी है कि अगर आदमी गुर्बत से दो चार है तो निकाह और शादी के नतीजे में अल्लाह उसे मालदार भी कर देते हैं, बेनियाज कर देते हैं। ये शादी की बरकत हुआ करती है। मैं इसके फवायद कबल इसके कि आपको बताऊं, आइए हमारी शरीयत में निकाह की अहमियत और हमारे नबी ने किस तरह निकाह की तरकीब दिलाई है। फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अन निकाह मिन सुन्नती फमन लम यअमल बिसुन्नती फलैस मिन्नी, निकाह ही मेरी सुन्नत है, जिसने मेरी सुन्नत पे अमल नहीं किया वो हम में से नहीं है। फलैस मिन्नी तज़व्वजू फ़इन्नी मुकातिरुन बिकुमुल उमम, ओ नौजवानों तुम शादियां जरूर करो इसलिए कि कयामत के दिन मैं अपनी उम्मत पे इतनी कसरत तादाद पर फख्र करूंगा। فَمَنْ كَانَ ذَا طَوْلٍ فَلْيَنْكِحْ, तुम में से जो ताकत और कुव्वत रखता है शादी के लिए, खर्च बर्दाश्त करने की ताकत रखता है, उसे चाहिए कि वो शादी कर ले। وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ فَإِنَّ الصَّوْمَ لَهُ وِجَاءَ, जो ना ताकत रखता हो रोजा रखे इसलिए कि रोजा ढाल है। इसको इमाम इब्न माजा ने सुनन के अंदर इस हदीस को नकल किया है और मुहद्दिसीन ने इस पे सेहत का हुक्म लगाया है। हजरत दूसरी हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इदा जाअकुम मन तरदौन दीनहु व खुल्कहु फज़व्वजू, तुम्हारे पास अगर कोई ऐसा शख्स रिश्ता लेके आता है जो दीनदार है बाखलाक है, फज़व्वजू, उसका निकाह करा दो, शादी करा दो। فَإِن لَّمْ تَكُن تَزَوَّجُوهُ تَكُن فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ عَظِيمٌ, अगर तुम उसका निकाह नहीं कराओगे जमीन में फितना बर्पा हो जाएगा, बहुत बड़ा फसाद बर्पा होगा। दो मेयार बताया गया शादी के लिए, दीनदारी और हुस्ने अखलाक। अगर शादी का रिश्ता लेकर आने वाला दीनदार है, हुस्ने अखलाक का मालिक है, तो उसका निकाह जरूर करा दो। ये नहीं कहा गया कि उसकी प्रॉपर्टी भी देख लो, उसकी जायदाद भी देख लो, उसका जाहो मनसब भी देख लो, हसब व नसब भी देखो। ये सारी चीजों से कतई नजर इस्लाम में कुफू का मतलब हमसरी और बराबरी कफाअत। आज हमारे वहां लोग ये समझते हैं कि अपनी बिरादरी का होना जरूरी है, इसके बगैर शादी ही नहीं होती है। अपना हम पेशा होना जरूरी है, जिस तरह लड़की वाले का जो पेशा लड़के वाले का वही पेशा होना चाहिए, जबकि ये तमाम शर्तों की हमारी शरीयत में एतबार नहीं है। लेकिन अगर एतबार है तो दीनदारी का एतबार है, कफाअत के अंदर, हमसरी और बराबरी के अंदर, और हुस्न अखलाक। और इसीलिए नबी फरमाते हैं कि अगर बेहतरीन अखलाक वाला और दीनदार शख्स निकाह का पैगाम लाता है तो उसके निकाह के पैगाम को रिजेक्ट मत करो, रद्द मत करो। अगर तुम ऐसा करोगे, आज कहते हैं हमारे वहां कि
शादियां मिलती नहीं हैं और शादियां लड़कियों की खास तौर से बड़ी मुश्किल हो गई है। ये मुश्किलात पैदा किसने किया है? इस मुश्किलात के जामिन हम हैं, इसलिए कि हमने इतनी शर्तें लगा दी हैं। सबसे पहली शर्त की अपनी बिरादरी का होना चाहिए। अब जब बिरादरी मिल गई तो हसब नसब ठीक ठाक, उसका बैकग्राउंड देखा जाता है, ठीक है, उसकी भी रियायत अगर आदमी कर लेता है, लेकिन ये ऐसी चीजें नहीं है कि उसके बगैर शादी नहीं हो सकती है। उसके बाद माल दौलत भी लोग देखते हैं, पेशा देखते हैं, तिजारत देखते हैं, बैंक बैलेंस देखते हैं, प्रॉपर्टी देखते हैं, लेकिन ये सारी चीजें इसकी हमारी शरीयत में कोई अदवार नहीं। नबी फरमाते हैं तुम कहुल मरा तो ले अरबैन, चार बुनियादों पे औरतों की शादियां हुआ करती हैं, ले मालिहा वले हसबिहा वले जमालिहा वले दीनिहा। एक तो माल दौलत देखकर शादी होती है, प्रॉपर्टी देखकर शादी होती है, बैंक बैलेंस देखकर हमारे वहां शादियां होती हैं, कि भी जहेज में मोटी रकम मिलेगी या नहीं मिलेगी, पहले इस पे निगाह होनी चाहिए। इस पे पहले निगाह होती है और लोग इसका बखूबी जायजा लेते हैं, दूसरों से पता भी करते हैं कि हाँ आदमी कितना जहेज दे सकता है। इस तरीके से लोग पहले उसका पता लगाते हैं। ले मालिहा वले हसबिहा वले जमालिहा, हसब और नसब लोग देखते हैं, खूबसूरती देखते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सबसे आखिरी चीज जो देखी जाती है वो दीनदारी देखी जाती है, जबकि दीनदारी अव्वल नंबर पे है। फज़फर बिदाति दीन तैबत यदा, दीनदार लड़की तुम्हारे घर में आएगी, तुम्हारी नस्लों की तरबियत करेगी, तुम्हें चैन और सुकून देगी, तुम्हारे छोटे से घर को आंगन को जन्नत नजीर बना देगी अपने हुस्न अखलाक से। पढ़ी लिखी लड़की जिसके पास दीन का इल्म है, शरीयत का इल्म है, जिसका अकीदा दुरुस्त है। और आज तो हमारे वहां इस्लामी दर्सगाहों में पढ़ने वाली लड़कियों पे भी तानाकशी होती है, लोग उनके दामन को दागदार। माशरे में ये अफवाहें फैलाई जाती हैं, किसी दीनी मदरसे की फारिगा अगर लड़की है तो उसे कभी बहू बना के मत लाना, वरना वो दलील लाएगी कि सास और ससुर की खिदमत हमारे जिम्मा नहीं है। इसी तरह देवर और जठानी और जेठ की खिदमत हमारे जिम्मे नहीं है, घरेलू कामकाज की हमारी जिम्मेदारी नहीं है, हम सच समर के बैठे रहेंगे, बच्चे को दूध भी पिलाने की हमारी जिम्मेदारी नहीं है, वो आप कहीं और से इंतजाम। मेरे भाइयों, ये कहां से अफवाहें फैलाई जाती हैं? मेरे भाइयों, ये सब बातें बगैर दलील के कोई हजारों में किसी एक ने अगर इस तरह की बात कर दी तो ये इंसाफ का तकाजा नहीं है कि आप दीनी दर्सगाहों में पढ़ने वाली लड़कियों को इस तरह मौरद इल्जाम ठहरा करके उनके रिश्तों को रिजेक्ट कर दें। मेरे भाइयों, हम इन्हीं लड़कियों को पढ़ाने का हमारा जो तजर्बा है और मैंने देखा है, क्या तालीम उन्हें दी जाती है, अगर वो तालीम आपको दे दी जाए तो आप भी ये सोचने पर मजबूर हो जाओगे कि यकीनन हमारी बच्चियां जो दीनी दरसगाहों में दीन की तालीम और अकीदे की तालीम जो हासिल करती हैं, यकीनन इस तालीम का आने वाली नस्लों पे बहुत अच्छा असर पड़ने वाला है। पहले आप देख लीजिए, जब मदारिस नहीं थे, जब दीनी दरसगाहें नहीं हुआ करती थी, बहुत ज़्यादा लड़कियों की तालीम और तरबियत का बंदोबस्त नहीं हुआ करता था, हमारी दादी अम्मा लोगों को, कितनों को तो फातिहा नहीं याद है, दरूद शरीफ नहीं याद है, किसकी उम्मत में ये भी मालूम नहीं है। बताओ नस्लों की तरबियत कैसे करेंगे, कैसे नस्लों की तरबियत होगी? आज अकीदे तौहीद अल्हम्दुलिल्लाह किताब तौहीद का दर्स जो इन मदारिस में दिया जाता है, मुझे किताब तौहीद का दर्स देने का तजर्बा हासिल है। मैं बताता हूँ कि इस तरह की बातें जो अकीदे को मजबूत करने वाली, अल्लाह पे तवक्कुल कैसे होना चाहिए, भरोसा कहने कैसे होना चाहिए, शिर्किया उमूर से इज्तनाब कैसे करना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह बच्चियों का अकीदा इतना मजबूत हो जाता है कि जिंदगी में लाख मुश्किल घड़ियां आए, लेकिन यकीन जानो उनके पाए सवाब में कभी लफ्जिश नहीं आ सकती है, अगर उन्होंने बाकायदा दरस निज़ाम की तालीम ली है और किसी अच्छे दीनी दरसगाह से उन्होंने फरागत की है। ऐसी लड़कियों को अपने घर में लाओ, उन्हें बहू बनाओ और बीवियां बनाओ, इसलिए कि तुम्हारे बच्चों की जिस तरह वो तरबियत करेगी,
شاید کہ کوئی دوسری جو جاہل ہے جس کے پاس دین کا علم نہیں ہے وہ ایسی تربیت نہیں کر سکتی ہے، یہ ایک طرح سے افواہ ہے، اس پہ دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا دیندار لڑکیوں سے شادی کرو، اور میرے بھائیوں میرے نوجوانوں میں آپ سے مخاطب ہوں، شادیوں میں غیر ضروری تاخیر بلا وجہ کا بہانہ ٹھیک نہیں ہے، اس طرح آپ کے کیریکٹر و کردار پہ حرف آ سکتا ہے، آپ کی عفت و عصمت پہ حرف آ سکتا ہے، آپ کی عفت و عصمت داغدار ہو سکتی ہے، خواہشات نفس کی پیروی میں آپ کے قدم بھٹک سکتے ہیں، شیطانی وسوسوں کا آپ شکار ہو سکتے ہیں، اس لیے جتنی جلدی میسر ہو سکے شادی کر لو۔ ہمارے نبی کا یہ مشورہ اور ہمارے نبی کی اس ترغیب میں کتنی مصلحتیں ہیں، کتنے فوائد ہیں، اگر انہیں بتایا جائے تو آپ حیران و پریشان ہو جائیں گے۔ ایسے ہمارے نبی مشفقانہ انداز میں ایک محسن اور مربی ہونے کے ناطے، آپ کو پتا ہے جوانی میں قدم بھٹک سکتے ہیں، اسی لیے اللہ کے رسول بہت ہی درد بھرے انداز میں مشفقانہ انداز میں نوجوانوں کی جماعت کو خطاب کر کے کہتے ہیں یا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، النکاح من سنتی فمن لم يعمل بسنتی فليس مني، تزوجوا فإني مكاثر بكم الأمم فمن كان منكم ذا قول فلينكح، جس کے اندر طاقت ہے وہ ضرور نکاح کرے۔ اب ہمارا نوجوان بہانے ڈھونڈتا ہے کہ ابھی ہم پیروں پہ کھڑے نہیں ہوئے، مجھے بتائیے کون سے پیروں پہ کھڑے ہوں گے تب آپ شادی کریں گے۔ کتنے لوگ بہانہ 10-20 ہزار کما رہے اور اس کے بعد کہتے ہیں بیوی کو خرچ دینے کی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے، کیا 10-20 ہزار میں آپ بیوی کو کھانا خرچہ نہیں دے سکتے؟ ذرا دیکھیے سلف صالحین صحابہ کرام کا ایک واقعہ، ان کی زندگیوں کا، کتنی سادی شادیاں ان کی ہوا کرتی تھیں اور کتنے سادہ دل وہ لوگ تھے اور کتنا اللہ پہ ان کا عقیدہ اور بھروسہ مضبوط تھا اللہ پر توکل۔ ایک عورت آتی ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے آپ کو ہیبا کر دے، ہیبا کرنا، عورتیں اپنے آپ کو ہیبا اگر نبی کے لیے کوئی عورت کر دے، نبی کی خصوصیات میں سے ہے کہ یہ آپ کے لیے جائز تھا کہ آپ اس کو اپنی بیوی بنا لیں اگر پسند کرے تو۔ ایک عورت آتی ہے اور کہتی ہے اللہ کے رسول میں اپنے آپ کو آپ کے لیے ہیبا کر رہی ہوں، اللہ کے رسول نے اسے سر سے پیر تک دیکھا ایسا لگا کہ آپ کو اس عورت کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک صحابہ کرام بیٹھے ہوئے، ایک صحابی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، کہنے لگے زوجنی یا رسول اللہ، اللہ کے رسول اگر اس عورت کی ضرورت آپ کو نہیں ہے تو میرا نکاح اس کے ساتھ کرا دیجئے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، تمہارے پاس مہر دینے کے لیے کیا ہے، کیا انتظام ہے؟ کہنے لگے اللہ کے رسول میرے لیے مہر دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ نے کہا فلتمس ولو خاتما من حدید، جاؤ اپنے گھر میں تلاش کرو، لوہے کی ایک انگوٹھی کیوں نہ ہو اسے لے کر آؤ، اس کو ہم مہر بنا کر اس عورت کے ساتھ تمہارا نکاح کرا دیں گے، شادی کرا دیں گے۔ صاحب یہ رسول گھر میں جاتے ہیں، تلاش کرتے ہیں، تلاش بسیار کے باوجود ذرا دیکھیے ان کے گھروں کی حالت کیا تھی، تلاش بسیار کے باوجود گھر میں لوہے کی ایک انگوٹھی بھی نہیں ملتی ہے۔ اللہ کے رسول سے واپس آ کے کہتے ہیں اللہ کے رسول گھر میں لوہے کی ایک انگوٹھی بھی نہیں ہے۔ آج 10-20 ہزار کمانے والا نوجوان بہانے ڈھونڈتا ہے، کبھی کیریئر اور نوکری کا بہانہ کرتا ہے، کبھی تعلیم کی تکمیل کا بہانہ کرتا ہے، کبھی اپنی تجارت کا بہانہ کرتا ہے، کبھی گاڑی گھوڑے اور بنگلوں کا بہانہ کرتا ہے، میرے پاس الگ سے گھر نہیں، بنگلہ نہیں، میرے پاس پرسنل گاڑی نہیں، میری جاب ابھی نہیں لگی ہے، میری تجارت ابھی پروان نہیں چڑھی ہے، میں ابھی شادی نہیں کر سکتا۔ اللہ کے رسول صاحب یہ رسول سے کہتے ہیں چلو اگر مہر میں دینے کے لیے انگوٹھی نہیں ہے، بتاؤ تم کو قرآن مجید کی کون کون سی سورتیں یاد ہیں؟ صحابی نے گنانا شروع کیا، اللہ کے رسول قرآن کی فلاں سورت مجھے یاد ہے، فلاں سورت مجھے یاد ہے، فلاں سورت مجھے یاد ہے۔ آپ نے فرمایا جاؤ اس خاتون کو یہ سورتیں تم یاد کرا دو، یہی تمہارے لیے مہر ہے اور انہی سورتوں کے بدلے میں نے اس کا نکاح تمہارے ساتھ کر دیا۔ ایسا توکل اور بھروسہ ہمارے نوجوانوں میں تو پیدا ہو رہا ہے،
یہ دراصل اللہ پہ توکل اور بھروسے کی کمی ہے. ابھی میں نے قرآن کی آیت پڑھی کہ اللہ فرماتا ہے وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ, تم میں جو غیر شادی شدہ ہیں, جو عورتوں والے نہیں ہیں ان کی شادیاں کراؤ, اور تمہارے جو غلام اور لوڈیاں جو تم میں سے نیک ہیں ان کا نکاح کرا. یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ, اگر یہ غریب ہوں گے تو اللہ اپنے فضل سے انہیں مالدار کر دے گا. پتہ یہ چلا نکاح یہ باعث خیر و برکت ہے, اس سے تجارت میں برکت ہوتی ہے, دولت میں برکت ہوتی ہے, گھروں میں برکت آتی ہے. میرے نوجوانوں, آج معاشرہ کہاں جا رہا ہے؟ زناکاری, بدکاری, عیاشی اور خاص طور سے سوشل میڈیا کے اس دور میں ہمارے نوجوانوں کو بھٹکنے کے اتنے وسائل و ذرائع آ گئے ہیں. ناجائز طور پر آج شناسائیاں ہمارا نوجوان کر رہا ہے کسی اجنبی لڑکی کے ساتھ, اور مواقع تو اتنے ہیں کہ جیب میں انڈرائڈ موبائل لے کر گھوم رہا ہے, صرف ایک کلک کی ضرورت ہے, کسی کو میسج بھیج دیا, کسی کو پیغام بھیج دیا, کسی سے فون پہ ویڈیو کالنگ کر کے اس کی تصویر بھی دیکھ لی, اور اس سے نہ جانے کیسی کیسی حرکتیں ہمارے نوجوان اجنبی عورتوں اور لڑکیوں سے کرتے ہیں, معاشقہ کرتے ہیں. یہ معاشقہ ہماری شریعت میں اس کی کوئی اجازت نہیں ہے. ایک اجنبی مرد اور عورت جب تک شادی کے بندھن میں بندھ نہیں جاتے ہیں, دونوں کے آپسی تعلقات جائز نہیں ہیں, نہ اس سے کلام جائز ہے, نہ تو اس سے شناسائی, نہ اس سے دوستی جائز ہے. آج مسلمان لڑکے لڑکیوں کی بات میں اگر کروں, اس سوشل میڈیا کی یہ دین ہے کہ آج نوجوان لڑکے لڑکیاں بھٹک رہے ہیں, بھٹک رہے ہیں, شادیوں میں تاخیر ہو رہی ہے, اور ناجائز تعلقات کی دلدل میں ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں گھستے چلے جا رہے ہیں. اپنا مستقبل بھی برباد کرتے ہیں, اپنا کیریئر بھی داؤں پہ لگاتے ہیں, اپنے خاندان کی بھی بدنامی کرتے ہیں, خود اپنی ناک کٹاتے, اپنے خاندان کی ناک کٹاتے, اور سب سے بڑی بات یہ کہ اپنی بے غیرتی کا جو ثبوت دے رہے ہیں ہمارے نوجوان سوشل نیٹ ورک پر, زیادہ تر اس میں نوجوان لڑکے لڑکیاں, نوجوان لڑکیوں کو ایک پلیٹ فارم مسلمان لڑکیوں کو مل گیا, وہ میک اپ کر کے ناقص لباسوں کے اندر دوسروں کے کانوں پر صرف ہونٹ ہلاتی ہیں اور مٹکتی ہیں, ناشتی ہیں, گاتی ہیں, اس طرح معاشرے میں فحاشیاں پھیل رہی ہیں, پڑتی جا رہی ہیں. اس لیے اب تو شادی بیاہ میں تاخیر میں کہتا ہوں کہ یہ بہت بڑا جرم ہے, اور اس حقیقت سے چشم پوشی کہیں ہمارے گھرانے کی ناک نہ کٹا دے, کہیں اس سے ہماری بے عزتی کا سامان نہ پیدا ہو جائے. اس لیے ہمیں وقت سے پہلے ہمیں ہوش کے ناخن لینے ہوں گے, اور ہمیں اپنے نوجوان لڑکوں لڑکیوں پہ نظر رکھنی ہوگی, اور جب لڑکا بالغ ہو جائے اور اتنی طاقت ہے کہ وہ کما کر کھلا سکتا ہے, تو گارجین کو چاہیے کہ شادی بیاہ میں غیر ضروری تاخیر نہ کریں. اس سے معاشرہ سوائے بگڑنے کے اور کچھ حاصل نہیں ہوگا. تو میں شادی کے کچھ رسم و رواج کی طرف روشنی ڈالنا چاہتا ہوں. میں چند باتیں, دیکھیے وقت بہت کم ہے, میں اس میں سے آپ اگر رسم و رواج کی بات کی جائے شادی بیاہ, تو سب سے پہلی چیز جو ہمارے سامنے آتی ہے وہ جہیز کی لانت ہے کہ نہیں ہے. سب سے بڑی خرابی جو مسلم معاشرے میں در آئی ہے وہ جہیز کی لانت ہے. یہ لانت آئی کہاں سے؟ ظاہر سی بات ہے یہ ہندوانہ رسم و رواج ہے, کیونکہ ہمارے ہندوستان میں ہندو مسلمان مل کے آپس میں معاشرے میں ایک جگہ رہتے ہیں, تو بہت ساری رسمیں جو ہے وہ ہندوؤں سے مسلمانوں کے اندر آ گئی ہیں, انہی میں سے ایک رسم ہے رسم جہیز. لیکن میرے بھائیوں, یہ ایک سماجی لانت ہے, یہ بیماری ناسور کی شکل اختیار کرتی جا رہی ہے. آج کسی کو لڑکی کے کسی کی ولادت کسی کے گھر میں لڑکی کی ہوتی ہے تو صرف جہیز ہی ایک ایسی چیز ہے جس کو سوچ کر اس کے روکتے کھڑے ہو جاتے ہیں, ورنہ لڑکیوں کی ولادت کسی کو بری نہیں لگتی ہے, لڑکیوں کی ولادت کی خوشخبری کسی کو بری نہیں, لیکن جہیز سوچ کر کے اس کے روکتے کھڑے ہو جاتے ہیں.
جہیز کے نتیجے میں کتنی لڑکیوں کو بھیٹ چڑھا دیا جاتا ہے, کتنی لڑکیوں کو سالانہ اعداد و شمار دیکھیے سولیوں پہ لٹکایا, سولیوں پہ ٹھنڈا لگا کر کے لڑکیاں خود لٹک جاتی ہیں یا اپنے جسم پہ پٹرول ڈال کر کے وہ اپنے آپ کو آگ لگا لیتی ہیں, خود سوزی کرتی ہیں. کتنی بہوؤں کو, کتنی دلہنوں کو جہیز کے لالچی نظر آتش کر کے انہیں جلا دیتے ہیں, انہیں ہراساں اور پریشان کیا جاتا ہے, لڑکی والوں کو جسمانی اور روحانی اذیت دی جاتی ہے. میرے بھائیوں, یہ ظلم و زیادتی کی اتنی بھیانک شکل ہے کہ اس سے بدترین شکل اور کوئی نہیں ہو سکتی. اے معاشرے کے لوگوں, اے ظلم کرنے والوں سنو, قیامت میں یہ ظلم تاریکیوں میں بدل جائے گا. کائنات کے امام فرماتے ہیں, اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامة, ظلم سے بچو اس لیے کہ ظلم قیامت کے دن تاریکیوں میں بدل جائے گا. دوسری حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا, جس نے کسی کو نقصان پہنچایا اللہ اس کو نقصان پہنچائے گا, جس نے کسی کو دنیا میں تکلیف پہنچائی اللہ آخرت میں اسے تکلیف پہنچائے گا, جس نے دنیا میں کسی کو مشقت میں ڈالا اللہ قیامت میں اس کو مشقت میں ڈال دے گا. آج لڑکی والوں کو جہیز کے نام پہ کس قدر مشقت میں ڈال دیا جاتا ہے, در در کا سے گدائی لے کر پھرتا ہے, لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر بھی مجبور ہو جاتا ہے, قرض ڈھونڈتا ہے قرض کے بوجھ تلے دب جاتا ہے. میرے بھائیوں, نکاح جب ایک اجنبی خاندان دوسرے خاندان سے قریب ہو جاتا ہے, جب دونوں خاندان میں رشتے کی بات آ گئی, قرابت داری کی بات آ گئی, یہ خود غرضی آخر یہ مصلحت پرستی کہاں سے آ جاتی ہے کہ ہمیں اپنے بھائی کے آنکھوں کے آنسو نظر نہیں آتے. ایک غریب بلک رہا ہے, رو رہا ہے, جہیز دینے کی اس کے اندر طاقت نہیں ہے, پھر بھی ہم فہرست پہ فہرست اس کو دیتے چلے جاتے ہیں, اس کی بیٹی کو ہم ٹارچر کرتے ہیں, ذہنی طور پہ ہراسا کرتے ہیں, یا تو وہ اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیتی ہے یا روتے بلکتے اپنے بابا کی چوکھٹ پہ جا کر کے بھیک مانگنے پہ مجبور ہو جاتی ہے. میرے شوہر نے گھر سے نکال دیا ہے, میرے ساس سسر نے ہمیں گھر سے نکال دیا ہے, جب تک تو فلا فلا سامان لے کر نہیں آئے گی میرے گھر میں تیری انٹری دوبارہ نہیں ہو سکتی ہے. میرے بھائیوں, اس طرح کی مصلحت پرستی, کیا آپ بھول گئے کہ دنیا میں آپ اپنے بھائی کی مدد کرو گے تو اللہ قیامت میں آپ کی مدد کرے گا, آپ اپنے بھائی پہ رحم کرو گے اللہ قیامت میں آپ پہ رحم کرے گا. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, تم زمین والوں پہ رحم کرو اللہ آسمان والا تم پہ رحم کرے گا. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ, اللہ بندے کی مدد میں ہوتا ہے جب تک اب اس کا بھائی اس کی مدد میں ہوتا ہے. آج ہم مدد کرنے کے بجائے لوٹ گھسوٹ میں مبتلا ہے, اس کا گریبان دبانے میں مبتلا ہے, وہ رو رہا ہے اس کے آنسو ہمیں نظر نہیں آ رہے. میرے بھائیو, ایسا مظلوم شخص اگر آپ بھی بد دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھا دے کہ اللہ لڑکے والے میرے اوپر اتنا ظلم کر رہے ہیں, اللہ میں مظلوم ہوں تو میری صدا سن لے, تو میرے بھائیوں, آپ کو اللہ عذاب میں گرفتار کر سکتا ہے, اللہ آپ کو کسی بھاری مصیبت میں گرفتار کر سکتا ہے. کبھی کسی مظلوم کی بد دعا مت لینا. جہیز بارے گراں بن گیا ہے ملت پر. آج دیکھ لیجئے اور ملت کی بہو بیٹیاں, کتنی بیٹیاں گھروں میں بیٹھے بیٹھے ان کے بال کھچڑی ہو جاتے ہیں, اس کے بابا کو جہیز جٹانے میں سال ہر سال لگ جاتے ہیں, وہ اپنی بیٹی کے ہاتھوں پہ مہندی نہیں سجا سکتا, وہ اپنی بیٹی کی شادی وقت پہ نہیں کر سکتا. پتا چلا بابا کے گھر میں بیٹھے ہوئے بیٹی کے بال کھچڑی ہو گئے اور اس کی جوانی, بھرپور جوانی کی جو عمر تھی وہ نکل گئی, لیکن وہ جہیز اپنی بیٹی کے لیے نہیں جٹا سکا. کتنے ایسے واقعات ہمارے اس دیش کے اندر ہو رہے ہیں. میرے نوجوانوں, وعدہ کرو شادی کو تم آسان بناؤ گے, یہ دوسروں کی کمائی مجھے بتاؤ کتنے دن تک چلنے والی, کتنے دن تک یہ دولت جو تمہاری بیوی لے کے آئے گی یا بہو لے کے, کتنے دن تک اسے کھاؤ گے. میرے بھائیوں, یہ جہیز باطل طریقے سے مال کھانا ہے, باطل طریقے سے. اور قرآن کہتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل, اے ایمان والو آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے مت کھایا کرو. گریبان دبا کے آپ وصول رہے ہیں تو کیا یہ باطل طریقے سے مال کھانا نہیں ہے؟ اچھا, کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جہیز وراثت کا بدل ہے. آپ لاکھوں دے دیجیے, جہیز کبھی وراثت کا بدل نہیں ہو سکتا. جہاں دینا وہاں نہیں دے رہے,
آج لڑکیوں کو اگر شرعی طور سے وراثت میں حصہ دیا جائے تو کسی حد تک جہیز کی لانت اور اس رسم و رواج پہ ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن افسوس قرآن کا وہ حکم، اس سے تفصیلی حکم شاید اللہ کی کتاب میں آپ کو مل سکے۔ اللہ نے زکات کا حکم دیا، زکات دینے کا طریقہ سنتوں میں موجود ہے، روزے کا حکم دیا، روزے کا طریقہ سنتوں میں موجود ہے، لیکن اللہ نے جب وراثت کی آیتیں اتاری، سورہ نساء کی آیتیں پڑھ لیجئے، اللہ نے جب وراثت کا حکم دیا، لڑکیوں کو جائیداد میں حصہ دینے کی بات کی، یا جتنے بھی حصے دار ہیں سب کے حصوں کو اللہ نے تفصیل سے بیان کر دیا، اس سے میرے بھائیوں بتاؤ قیامت کے دن اتنے واضح حکم کا ہم جواب کیا دیں گے قیامت کے دن؟ اسی طریقے سے اب رشتے کی وقت ختم ہو، میں چند اور رسم و رواج کی طرف آپ کی توجہ، انہی میں سے ایک بارات کی رسم جو ہے، ایک بے ہنگم تعداد 100 200 300 400 500 لے کر کے کسی غریب لڑکی والے کے گھر لوگ پہنچتے ہیں، یہ تو بن بلائے مہمان بیچارہ کہہ رہا ہے بھائی 10 5 آئیے، پتا چلا 150 پہنچ گئے۔ اتنی بھاری تعداد کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کے لیے لڑکے والوں کی جیب پہ بھی فرق پڑتا ہے، ان کے لیے موٹر گاڑی کا انتظام کرنا پڑتا ہے، اور پلس لڑکی والے کے اندر اگر طاقت نہیں ہے تو بیچارہ قرض کے بوجھ تلے دب جاتا ہے، اور اگر ضیافت میں کوئی کسر رہ جائے، کہیں کوئی آئٹم کم رہ جائے، تو نہ جانے کیسے کیسی بھپتیاں اس پہ کسی جاتی ہیں۔ لوگ کتنے لوگوں کو میں نے دیکھا باراتیوں کو پلیٹ الٹ کر چلے آتے ہیں اگر انہیں کھانا پسند نہ آئے، یا اگر انہیں کوئی آئٹم کی کمی محسوس ہو تو اس قدر عزت نفس کا سودا کیا جاتا ہے، لڑکی والوں پہ ظلم کیا جاتا ہے کہ اس کو اس کے دروازے پر جا کر کے ذلیل کر کے لوگ چلے آتے ہیں اور اسے اپنا حق سمجھتے ہیں کہ ہم باراتیوں کا حق ہے۔ میرے بھائیوں، اس رسم و رواج کی کیا ضرورت ہے مجھے بتائیے؟ 10 5 لوگ گئے نکاح پڑھا کر کے، لڑکی کو ودا کر کے لے آئے، بات ختم۔ آپ ولیمہ کیجئے ٹھاٹ سے، آپ 100 200 500 آپ ہزاروں کو کھلائیے اپنے گھر پہ، اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے۔ اسی طریقے سے شادی بیاہ کے رسم و رواج میں سے ایک رسم ہے گانا بجانا۔ گانے بجانے کی لانت تو آج شادی بیاہ میں اس حد تک پھیل چکی ہے، کتنے لوگوں کے وہاں بغیر ڈی جے کے شادی نہیں ہو سکتی، دولہا اٹھایا نہیں جائے گا، موٹر میں بٹھایا نہیں جائے گا جب تک ڈی جے بجایا نہیں جائے گا، اور اب تو ڈی جے آگے آگے چلتا ہے، باراتی پیچھے چلتے ہیں، دولہے کی گاڑی پیچھے رہتی ہے لیکن ڈی جے والا اول نمبر پہ رہتا، سب سے آگے ڈی جے کی گاڑی ہونی چاہیے۔ میرے بھائیوں، یہ گانا بجانا لوگ اس کو ہلکے سے لیتے ہیں، یہ کتنی معصیت اور فحاشیوں کی طرف کھینچ کر یہ گانا بجانا لے جاتا ہے۔ اس کے نتیجے میں عشق و عاشقی کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، زناکاری بدکاری جیسی بیماری، لواطت اور فحاشی جیسی بیماری، نہ جانے کتنی بیماریاں، کتنے فواہش ہیں جس کی دلدل میں آدمی گانے بجانے کی وجہ سے دھنس جاتا ہے۔ جب آدمی گانے بجانے کا رسیا ہو جاتا ہے تو صرف گانے کی حد تک نہیں، نہ جانے کیسی کیسی برائیوں کی دلدل میں وہ دھنس جاتا ہے۔ نبی فرماتے ہیں سوتان ملعونان فی الدنیا والآخرہ، سوتان ملعونان فی الدنیا والآخرہ، دو قسم کی آوازیں دنیا آخرت دونوں میں ملعون ہیں، رنتن عند مصیبہ و مسمار عند نعمہ، نعمت کے وقت جو بانسری بجائی جاتی ہے، خوشی کے جو شادیانے بجائے جاتے ہیں، مصیبت کے وقت جو رویا پیٹا جاتا ہے، یہ دو آوازیں ملعون ہیں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں لَيَشْرَبَنَّ أُنَاسٌ مِّنْ أُمَّتِي الْخَمْرَ يُسَمُّونَهَا بِغَيْرِ اسْمِهَا، میری امت کے کچھ لوگ شراب پئیں گے مگر شراب کا نام بدل دیں گے، وَيُزْرَبُ عَلَى رُؤُوسِهِمُ الْمُغَنِّيَاتُ وَالْقَيْنَاتُ، ان کے سروں پر ناچنے والیاں گانے والیاں ناچیں گی، ڈی جے بجیں گے، ڈھول تماشے بجیں گے ان کے سروں پہ، يَخْسِفُ اللَّهُ بِهِمُ الْأَرْضَ، اللہ انہیں زمین میں دھسا دے گا، منهم القردة والخنازير، اور انہی میں سے سور اور بندر ان کی شکلوں کو بدل کر بنا دے گا، ومن الناس من يشتري لهو الحديث،
کتنے لوگ ایسے ہیں جو گانا خریدتے ہیں لاہول حدیث، حضرت عبداللہ ابن مسعود قسم کھا کر کے کہا کرتے تھے لاہول حدیث سے مراد یہاں پر گانا ہے، بعض مفسرین نے مغنیات کو مراد لیا ہے جو گانے والی لڑکیوں کو خریدا کرتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو گانا خریدتے ہیں یا گانے والی لڑکیوں کو گانا گوانے کے لیے، ڈھول بجانے کے لیے، تماشا کرانے کے لیے خریدا کرتے ہیں، لِيُضِلَّ سَبِيلَ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، تاکہ وہ اللہ کے راستے سے بغیر علم کے بھٹکا دے، وَيَتَّخِذُهَا هُزُوًا، اور اللہ کے راستے کو اللہ کی آیتوں کو مذاق بنا لے، أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ، ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب تیار کیا گیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے یہی وہ لوگ ہیں جو گانے بجانے کے رسیا ہیں، جب ان کے اوپر ہماری آیتیں آتی، جب ان کے سامنے ہماری آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ پیٹ پھیر کر بھاگ جاتا ہے، واللہ مستکبرا، وہ پیٹ پھیر کر بھاگ جاتا ہے، کعلم یسمعھا، جیسے کہ اس نے سنا ہی نہیں، یا اس کے کانوں میں اس نے ڈانٹ ڈال لیا ہے، ہماری آیتوں کو تو نہیں سنتا لیکن گانا ضرور سنتا ہے۔ او میرے نوجوانوں، آج ایک لتا منگیشکر گاتی ہے، ہمارا نوجوان پاجامے سے باہر نکلنے لگتا ہے۔ میرے جوانوں، آج تم سینکڑوں گانے اپنے موبائل کی چپس میں لے کر پھرتے ہو، بازاروں میں، منڈیوں میں، آفسوں میں، دکانوں میں، مکانوں میں، یہاں تک کہ اسکولوں اور کالجوں تک یہ بیماریاں پھیل چکی ہیں، کانوں میں ایئر فونس ٹھونس کر ہمارے نوجوان، اور صرف لڑکوں کی بات میں نہیں کرتا، ہماری لڑکیاں بھی گانا سنتی ہیں، ایئر فون پھونس کر ہمارے ممبرا میں آئیے دکھاؤں، نقاب پوش نوجوان لڑکیاں کالجوں کو جاتی ہیں انڈرائڈ موبائل لے کر کے اپنے کانوں میں ایئر فون لگا کر کے گانا سنتے ہوئے، وہ نقاب کے اندر ہو کر کے وہ کالج جاتی ہیں یا نوکری کرنے جاتی ہیں، شرم کی بات ہے۔ میرے نوجوانوں، دنیا میں گانا مت سنو، جنت میں انشاءاللہ تمہاری بیویاں تمہارے لیے گانا گائیں گی، اور ایسی آواز میں گانا گائیں گی کہ کسی نے وہ ایسی آواز سنی نہیں ہوگی۔ ایک لتا منگیشکر نہیں، میں کہتا ہوں ہزاروں لتا منگیشکر قربان ہو جائیں گی۔ ان ازواج اہل الجنت یغنین بأحسن اصواتهن ما سمعت قط، جنتیوں کی بیویاں گانا گائیں گی، ایسی خوبصورت آواز میں کسی نے وہ آواز نہیں سنی ہوگی، وہ گانا گائیں گی ایسی خوبصورت آواز میں کہ نحن خیرات تم حسان ازواج قوم قوم کرام، ہم خوبصورت مکھڑے والیاں ہیں، شریف لوگوں کی بیویاں ہیں، یہ ان کے گانے کے بول ہوں گے۔ لیکن آج میرے بھائیوں، تمہیں جنت کی فکر نہیں ہے، دنیا میں صبر کر لو، جنت میں اللہ تمہیں حوریں عطا کر دے گا۔ اس دور میں جنت کے خریدار کہاں ہیں، اس دور میں جنت کے خریدار کہاں ہیں، غفلت میں پڑے ہیں سبھی بیدار کہاں ہیں، وہ دیکھو بلاتی ہے ہمیں حور بہشت کی، ہم حور کے دل ماں کے خریدار کہاں ہیں، جب کوئی نبی ڈر کے شفاعت نہ کرے گا، جب کوئی نبی ڈر کے شفاعت نہ کرے گا، ڈھونڈیں گے سبھی حشر میں سردار کہاں ہے۔ میرے بھائی، وقت ختم ہوا، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سادگی کے ساتھ نکاح بیاہ شادی کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ جس قدر ہم سادگی برتیں گے شادی بیاہ میں، اسی قدر برکت ہوگی، سنتوں کے مطابق ہم اپنے لڑکے لڑکیوں کی شادیاں کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ یہ خرافات، یہ رسم و رواج، یہ ہندوانہ رسم و رواج جو ہماری شادیوں میں یہ در آیا ہے، اللہ اس کو ختم کر دے، تاکہ ہمارے سروں پہ جو بوجھ ہے لڑکیوں کا وہ ایک حد تک ہلکا ہو سکتا ہے، اگر ہم جہیز اور بارات وغیرہ جیسی لانت پہ کنٹرول حاصل کر لیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں صحیح اسلام سمجھنے کی اور سنتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آمین۔ ما توفیق اللہ باللہ، صلی اللہ علیہ وسلم محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔